عادل آٹو شاپ اینڈ اسپیئر پارٹس کا شاندار افتتاح، شاہین مارکیٹ نزد، ایسی آفس بٹگرام روڈ، اوگی، پروپرائٹر عادل خان، رابطہ نمبر 03469337318. شاندار افتتاحی تقریب کا آغاز ڈاکٹر ظہیر عثمانی نے تلاوت کلام پاک سے کیا، اس کے بعد ایوان تجارت اوگی کے صدر سربلند خان نے خطاب کرتے ہوئے عادل آٹو شاپ کے مالک عادل اور ان کے والد حاجی رزاق اور چچا نور الرزاق کو مبارکباد دی اور ان کا اس کاروبار کو شروع کرنے کا فیصلہ خوش آئند قرار دیا اور اپنے ہر قسم کے تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ آخر میں ملکی سلامتی اور دکان اور کاروبار کی ترقی کے لیے دعا کی گئی۔ عمائدین علاقہ اور معززین علاقہ کی ایک کثیر تعداد نے شرکت کی، جس پر عادل نے سب کا شکریہ ادا کیا۔